MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। इसराइल का गजा से फ़लस्तीनियों के इनखला का अल्टीमेटम ख़तरनाक है। एंटोनियो गुतेरेस ने गजा की सूरत हाल पर एक बयान में कहा कि इंतहाई मुख्तसर अरसे में बड़े पैमाने पर इनखला के तबाहकुन इंसानी असरात मरतब हो सकते हैं। इनखला का हुक्म कम अज़ कम 11 लाख फ़लस्तीनियों पर लागू होगा। उनका कहना था मुतासरा इलाके पहले ही इसराइली मुआसरे और बमबारी की जद में हैं। फ़लस्तीनी इलाके ईंधन, बिजली, पानी और खुराक से भी महरूम हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान का फ़लस्तीन के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली का ऐलान। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एमक्यूएम के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था, शाहराह फैसल में नर्सरी से रैली निकलेगी। हम पूरे कराची से रैली में शिरकत की अपील करते हैं। फ़लस्तीन की नियत आवाम को इसराइली जारहियत से बचाया जाए। गैर मामूली सूरत हाल में गैर मामूली इक़दाम करना पड़ेंगे। इजाज़त नहीं देंगे कि कोई जत्था या तंजीम हथियार उठाए और रियासत रेट चैलेंज करे। वज़ीर आज़म का इजलास से खिताब। वज़ीर आज़म अनवरुल्लाह काकड़ की ज़ेर सदारत खैबर पख्तूनख्वा से मुतल्लिक़ अमूर पर अहम इजलास हुआ। वज़ीर आज़म को खैबर पख्तूनख्वा की अमन व अमान की ताज़ा सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म को सूबे के दरपेश माली मसाइल के हवाले से भी आगाह किया गया। मुल्क भर की तला ज़िला ननकाना की तहसील शाहकोट में भी फ़लस्तीनियों के हक़ में जमात इस्लामी रहनुमाओं समेत ख़वातीन की तरफ से बड़ी रैली निकाली गई। रैली में जमात इस्लामी ख़वातीन के साथ साथ स्कूल के तालिबात ने भी शिरकत की। आज जो ये शाहकोट में रैली मुनक़्क़द की गई है, ये बेसिकली हम तायद कर रहे हैं और सपोर्ट कर रहे हैं जमात इस्लामी हल्का ख़वातीन की तरफ से। हमास ने जो ऐलान जहाद किया है और जो जदोजहद कर रहे हैं इसराइल की जुल्म व बर्बरियत के ख़िलाफ़ है। ये हफ्ता फ़लस्तीनियों के साथ यकजहती का ऐलान किया है। हमारे मोहतरम सिराज हक साहब ने ये हमें कहा है और हमने लब्बैक कहा है। उनकी आवाज़ पर ये हमारे ईमान का तकाज़ा है। इंशाअल्लाह ताला हम आवाम के दिल जो हैं उनके साथ धड़कते हैं। डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर लोधरा चौधरी मुख्तार अहमद की ज़ेर निगरानी में इंचार्ज ट्रैफिक एजुकेशन विंग ने बसिलसिला बेदारी ट्रैफिक शऊर मुहिम का आगाज़ किया, जिसमें मोटर पब्लिक सर्विस व्हीकल्स के ड्राइवर्स को स्मोग और फ़ज़ाई आलूदगी की रोकथाम, ड्राइविंग लाइसेंस की अहमियत और उसके हसूल के आसान तरीक़ेकार पर बगैर ड्राइविंग लाइसेंस, रोड परमिट और फिटनेस सर्टिफिकेट गाड़ी ना चलाने के बारे में बताया गया। मुल्क भर की तरह रंगपुर, जुआना बंगला में इसराइल की जारियत के खिलाफ मजहबी जमातों और सिविल सोसाइटी का एहतजाज। इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी। मोहर्रम एशिया उलमा काउंसिल समेत तमाम मजहबी जमातों की जानिब से फ़लस्तीन की हिमायत में मोरो प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारेबाजी की और अमरीका का परचम नजर आतिश कर दिया। पंजाब भर के दीगर शहरों की तरह गुजर खान में भी असातिज़ा सड़कों पर निकल आया। हुकूमत के एजाज़ा और तलबा दुश्मन पॉलिसीज़ के खिलाफ मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी की। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की रैली में शिरकत। न्यू मरी पत्रियाटा प्रेस क्लब के सामने मजलूम फ़लस्तीनियों के से इज़हार यकजहती के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए राजा रिजवान इस्माइल, हाफिज़ दाऊद और सैफुर रहमान ने कहा, पाकिस्तान और अक़वाम आलम को आलमी सतह पर मसला फ़लस्तीन को उठाना चाहिए। नाजायज़ रियासत इसराइल को पाकिस्तान ने कभी तस्लीम नहीं किया। अरसे दराज से फ़लस्तीनियों के ऊपर जुल्म के पहाड़ ढाए जा रहे हैं। फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए और इसराइली जबर और जुल्म के खिलाफ नूरानी मस्जिद सोहबतपुर से रैली निकाली गई। शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई शहर की मेन चौक पर पहुंची। रैली में शरीक शहरियों ने फ़लस्तीन के हक़ में और इसराइल के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। तहरीक लबैक पाकिस्तान और मरकज़ी जमात अहल सुन्नत जहानिया के ज़ेर एहतमाम कमेटी चौक जानिया से पीर गुलाम मोहिउद्दीन शाह गिलानी, मौलाना कारी मोहम्मद इकबाल चिश्ती, राव सादत अली, राव लईक अहमद, सखी आलम रिजवी, महर आलमगीर और दीगर की क़यादत में यकजहती फ़लस्तीन रैली निकाली गई। आज की ये जो रैली, इसका यही मतन था कि जिस तरह फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म ढाए जा रहे हैं बड़े अरसे से, और अब यारहाना अंदाज में उनके ऊपर जुल्म सितम किया जा रहा है, बच्चों को ज़िबा किया जा रहा है, औरतों पर तशद्दुद किया जा रहा है, हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। मैं तमाम जितने भी जमाती शुक्र अदा करता हूँ जो हमारे साथ फ़लस्तीन की रैली में शामिल हुए। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। और बात ये है कि तमाम मुस्लिम को पैगाम देना चाहते हैं कि हम फ़लस्तीनी के साथ खड़े हैं। अल जहाद लब्बैक लब्बैक लब्बैक। रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिबिन। जहानिया में लब्बैक ने
یہ آج یہ اجتماع کر کے یہ ثابت کر دیا ہے اور لوگوں کو اکٹھا کر کے یہ بتا دیا ہے کہ جب بھی مسلمانوں پہ کوئی ابتلا آئے گی تو انشاءاللہ سب لوگ اکٹھے ہوں گے۔ جیکب آباد میں اہل سنت شہیدی مسجد طوبہ میں فلسطین کے حق میں احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ہم فلسطین بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ اکبر کرے چی گھیرا سے انشاءاللہ ایک بھی نہ بچدو، اساں مسلمانن کے اس میں ڈیڑھ چاہیے تھا جے بھی ان قریبن جہاد کرن خدا جے واسطے انہن جے مٿو وہ بدھ जेको वर्ताव कयो आहे माटेली मार सलूक मुसलमाननि कयो आहे, जीअं ई इन्हनि मुसलमाननि जे नंढे नंढे मासूम बचड़नि सां जेको नाजाइज़ी कई, उन्हनि जे ज़ैफ़ान सां नाजाइज़ी कई, बैतुल मुक़द्दस ई ॾकी इन जेको आहे। रहमान रहीम, जैसे कि ईरान ने एक वाहिद मुल्क है OIC में जिसने ऐलान किया है कि मैं फ़लस्तीन के साथ हूँ, ऐसे ही हमारी गवर्नमेंट पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी ये ऐलान करना चाहिए कि फ़लस्तीन के हम साथ हैं। دی فالکن اسکول کیمپس شاہکوٹ کی جانب سے جشن عید میلاد النبی محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے طلباء و طالبات نے بھرپور شرکت کی۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محفل کا انعقاد پرنسپل دی فالکن اسکول شاہکوٹ ملک نصیر شہزاد کی قیادت میں کیا گیا۔ محفل میں تلاوت کلام پاک، نعت شریف اور تقریر کے مقابلہ جات بھی ہوئے۔ دی فالکن اسکول شاہکوٹ میں عید میلاد النبی کے توسط سے شاہکوٹ میں دی فالکن اسکول میں محفل میلاد اور سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پلے کلاس سے لے کر میٹرک کلاس تک کے بچوں نے تلاوت، نعت اور تقاریر کے مقابلوں میں حصہ لیا۔ میری درخواست ہے شاہکوٹ کے تمام سکولز اور کالجز سے کہ اس طرح کی محافل بہت ضروری ہیں، تاکہ ہم اپنے بچوں میں محبت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اجاگر کر سکیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا پرچار کریں۔ ایئر لائنز اپنے جانے بلیٹن کے باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ملک بھر کی طرح جیلوں میں بھی فلسطینی مسلمانوں پر اسرائیل کی جانب سے ظلم و بربریت کے خلاف فلسطینی بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی مسجد اقصی سے نکالی گئی، جو سیوا لائن روڈ سے ہوتی ہوئی شاندار چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی قیادت پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے ضلعی صدر پروفیسر ہارون رفیق نے کی۔ احتجاجی ریلی میں ان کے ساتھ سیاسی سماجی شخصیات محمود مرزا جہلمی، شیخ ندیم، حافظ ظفر اقبال، ملک اشرف محمود، صدر انجمن شہریان سرپرست اعلیٰ محمد غیاث الدین، مرزا اکمل بیگ، ملک افضل اوان، مولانا معروف احمد، مرزا اشفاق بیگ، ظفر اقبال مغل اور خالد بٹ کے علاوہ ہزاروں افراد نے کثیر تعداد میں ریلی میں شرکت کی، اور شرکا نے اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن میں اسرائیل کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی کے شرکا نے اسرائیل کے خلاف خوب نعرے بازی کی۔ اسی طرح جیلہ میں دوسری طرف جماعت اسلامی کی جانب سے ڈاکٹر قاسم محمود چودھری کی قیادت میں جماعت اسلامی کے مرکزی دفتر سے ریلی نکالی، اور مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کی جانب سے بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی چوک اہل حدیث سے نکالی گئی، جو شاندار چوک سے ہوتی ہوئی چوک اہل حدیث پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ کی اسرائیلیوں کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ یہ میدان کے اندر مجاہدین کا مقابلہ کر سکیں۔ آج ان کے سینکڑوں فوجی جو ہے کتے کی موت مار رہے ہیں، اور ان سے کچھ بھی نہیں ہوتا تو یہ نہتے مسلمانوں پر بمباری کر کے بچوں، عورتوں اور بوڑھوں کو قتل کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ اسلام کے غلبے کا دور ہے۔ یہ کافر اور یہود و نصارہ ان کی شکست کے دن شروع ہو چکے ہیں۔ اللہ کا دین انشاءاللہ دنیا پہ غالب آئے گا۔ تو آج ہم اپنے فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ ہمت کے ساتھ، جرأت کے ساتھ ان اسرائیلیوں کے خلاف ڈٹے رہیں۔ پوری امت مسلمہ آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اور ہماری جانیں، ہمارا مال، سب کچھ اسلام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے وقف ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فلسطین بھائیوں کی مدد کرے اور ان یہودیوں کو تباہ و برباد کرے، اور اللہ مسلمانوں کو فتح سے ہمکنار کرے۔ آج پورے ملک میں فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم جو جمع ہیں، اور سراج الاقصی صاحب کی کال پر پورے پاکستان میں ہر شہر میں یہ احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے حکمرانوں کو بیدار کریں کہ وہ کھل کر فلسطین کی حمایت کریں، حماس کی حمایت کریں، اور نہ صرف ہمارے ملک بلکہ تمام جو اسلامی ممالک ہیں سب کو ہم پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ چوڑیاں جو آپ نے پہنی ہوئی ہیں اتار دیں اور فلسطین کا ساتھ دیں۔ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہمارا قبلہ اول ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر 1,24,000 پیغمبروں کی امامت فرمائی، وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اور پھر وہ ظلم جو ہو رہا ہے معصوم بچوں پر، وہ جو خون اور آگ کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، وہ
ہمیں مجبور کر دیا ہے کہ ہم ان اسرائیل کی بربریت کے خلاف آواز اٹھائیں۔ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے اور ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، اور وہ جو ظلم کر رہا ہے مسلمانوں کے اوپر، معصوم بچوں کے اوپر، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم حماس کی حمایت کرتے ہیں کہ حماس جو ہے اس وقت وہ اسلام کے مجاہد ہیں اور قبلہ اول کے پشتی بان ہیں۔ ہم پوری قوم سے کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ نکلیں میدان میں، اپنی آواز کو بلند کریں، پرامن رہ کر اس احتجاج میں شامل ہوں۔ حکیم الامت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ جب قوم رسول ہاشمی اپنے اصل کو بھول گئی، ہم عربی عجمی میں تقسیم ہو گئے، ہم علاقوں میں تقسیم ہو گئے، ہم فرقوں میں تقسیم ہو گئے، تو ہمارا جو روب تھا نا دشمن پر وہ ختم ہو گیا۔ جب ہمارا روب ختم ہوا تو آج دنیا کی سب سے مغلوب اور کمزور قوم ہم ہیں۔ جو اٹھتا ہے وہ مسلمانوں پر ظلم کرتا ہے۔ کشمیر دیکھیں، افغانستان دیکھیں، آج فلسطین دیکھیں، لہو سرزمین ہے وہاں کی، اور کوئی ہمارا پرسان حال نہیں۔ اس کا ایک ہی علاج ہے کہ ہمیں سوچنا ہوگا کیا ہم الگ الگ ہمیشہ کے لیے قتل ہوتے رہیں گے، تباہ ہوتے رہیں گے، عزتیں لٹواتے رہیں گے، بچے ذبح کراتے رہیں گے، کہ ہم ایک ملت بھی بنیں گے؟ آج بھی مسلمانوں کے پاس دنیا کی کون سی طاقت ہے جو مسلمانوں کے پاس نہیں؟ کون سی قوت ہے، کون سے وسائل ہیں جو مسلمانوں کے پاس نہیں ہے؟ تو ہمارے درمیان احساس نہیں ہے، اور وہ احساس کیا ہے کہ ہمیں ایک کل مسلم اخوۃ ولا تصور ہمارے درمیان ختم ہو گیا ہے۔ تو آئیے ہم ایک قوم بنے، ایک ملت بنے، اور ہم اپنے ملکوں کے اندر ایسے لوگ حکمران لائیں جو ملتے مسلمان کی ترجمانی کریں، وہ غیروں کے غلام نہ ہوں، ان کے MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔